अस्सलाम वालेकुम। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात को पैदा फरमाया, तख्लीक फरमाया, तो साथ ही इस बात का भी ऐलान कर दिया कि एक दिन वो इस कायनात को लपेट देगा, इसको खत्म कर देगा। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनीनो इंसान को उस वक्त का नहीं बताया जब वो इस कायनात को हमेशा के लिए खत्म फरमा देगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुनिया को कब फना करेंगे ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस वक्त से पहले की कुछ निशानियां इंसानों को दी हैं। ये अलामात, ये निशानियां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इसलिए वज़ा फरमाई गई हैं ताकि बनीनो इंसान को उस वक्त के बारे में मालूम पड़ जाए। इन निशानियों को, इन अलामात को देखकर बनीनो इंसान को ये मालूम हो जाए कि कुर्बे क़यामत का वक्त करीब है। दुनिया के तीन बड़े अदियान इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत इस बात की मुकम्मल तालीम देते हैं, इनके पैरोकार इस बात पर यकीन रखते हैं कि एक दिन क़यामत आएगी, इस दुनिया का, इस पूरी कायनात का निज़ाम लपेट दिया जाएगा। मुसलमान का तो मामला ये है कि जब तक वो क़यामत के आने के ऊपर यकीन नहीं कर लेता वो मुकम्मल तौर पर मुसलमान नहीं कहला सकता। कुछ अर्सा पहले तक ये सिर्फ मुसलमान थे जो मौजूदा दौर के हालात वाक़यात को क़यामत की निशानियों और अलामात के साथ ताबीर किया करते थे। लेकिन दोस्तों अब सूरत हाल ये है कि यही काम ईसाइयों और यहूदियों ने भी शुरू कर दिया है। ये सब कुछ तब शुरू हुआ जब मौजूदा मोहलिक वबा ने इस दुनिया में आंख खोली। पहले इसे एक सिर्फ वबा के तौर पर देखा गया, उसके बाद जब इसकी शिद्दत बढ़ी तो फिर इसे अल्लाह ताला का एक अजाब करार दिया गया। फिर सूरत हाल मुख्तलिफ हुई, इस वबा ने मजीद शिद्दत पकड़ी। हिजाज मुकद्दस के अंदर इस वबा की वजह से पहले उम्रे पर पाबंदी लगी, उसके बाद हरम शरीफ के अंदर तवाफ पर पाबंदी लगी और अब हिजाज मुकद्दस के अंदर मसाजिद में नमाज की अदायगी तक पर पाबंदी लगा दी गई है। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ किसी को जाने नहीं दिया जा रहा। अब इस सूरत हाल के पेश नजर इन तमाम तर वाकयात को कयामत की निशानियों या अलामात के तौर पर देखा जा रहा है। ये तो था मुसलमानों का मामला। अब सूरत हाल ये है कि यहूदियों के अंदर भी सारे मामलात को लेकर एक तशवीश पैदा हो चुकी है। कल अहले यहूद की बस्ती में मुर्दा परिंदों की बारिश हुई जिसने अहले यहूद की बस्ती के ऐवानों को हिला कर रख दिया है। मुर्दा परिंदों की इस बारिश को लेकर जहां आम यहूदी परेशान हैं, खौफजदा हैं, वहीं अहले यहूद की बस्ती के बड़े बड़े आलिम मुर्दा परिंदों की इस बारिश को बाइबल की तालीमात के मुताबिक कुर्बे क़यामत की एक निशानी बता रहे हैं। अहले यहूद की बस्ती पर आसमान से मुर्दा परिंदों की इस बारिश की असल हकीकत क्या है? ये परिंदे कौन से थे? इनका ताल्लुक किस नस्ल से था? इन मुर्दा परिंदों की बारिश का यहूदियों की मजहबी किताब के साथ क्या ताल्लुक है? इसके अलावा इन मुर्दा परिंदों की बारिश का कुर्बे क़यामत की निशानी या क़यामत के ज़हूर के साथ क्या ताल्लुक है? दोस्तों ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाबात मैं आपको आज की इस वीडियो में तफसील के साथ दूंगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हस्बे रिवायत चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। दोस्तों कुर्बे क़यामत की निशानियों या अलामात की दो इकसाम हैं, अलामात कुबरा और अलामात सुगरा। क़यामत के ज़हूर से कबल जो अलामात सुगरा हैं उनका ताल्लुक एक एक फर्द के साथ हो सकता है। इनको आप कुर्बे क़यामत से पहले की छोटी अलामतें, छोटी निशानियां समझ सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें अलामात कुबरा की तो वो एक खास जगह पर वाक़या हो सकती हैं, किसी मखसूस मुकाम की तरफ, एक मखसूस कौम की तरफ और किसी एक मखसूस वक्त में इनमें से एक निशानी पूरी होती है। कुर्बे क़यामत की अलामात कुबरा को बड़ी निशानियां कहा जाता है। अहले यहूद की बस्ती में मुर्दा परिंदों की बारिश को कुछ उलमाए दीन अलामात सुगरा के तौर पर देखते हैं, जबकि दूसरी तरफ अहले यहूद के बड़े बड़े आलिम इसे कुर्बे क़यामत की अलामात कुबरा में से एक के तौर पर देख रहे हैं, यानी कि बड़ी निशानियों में से एक। अहले यहूद इस वक्त अपने मसीहा दज्जाल का इंतजार कर रहे हैं और अहले यहूद के आलिम ये समझते हैं कि क़यामत के करीब आने का वक्त आन पहुंचा है। अब वो घड़ी दूर नहीं जब उनका मसीहा दज्जाल उनके बीच में होगा। तल अबीब में हाल ही में मुर्दा चमगादड़ों की एक बारिश आसमान से नाजिल हुई है। इन मुर्दा चमगादड़ों की बारिश से मुतल्लिक मुख्तलिफ वीडियोस, मुख्तलिफ फुटेजेस आपको इसराइल के सोशल मीडिया के ऊपर एक बहुत बड़ी तादाद में दस्तयाब हैं। इन चमगादड़ों की ज्यादातर
تعداد نوجوان ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان چمگادڑوں میں سے کسی ایک کے بھی جسم پر کسی بھی قسم کا زخم کا نشان یا بیماری کی کوئی علامت نہیں پائی گئی۔ اس بات نے ماہرین کو زیادہ پریشان کیا ہے کہ ایک دم سے اتنی زیادہ چمگادڑیں مردہ کیسے ہو گئیں۔ ان میں سے ایک بھی چمگادڑ بیمار نہیں تھی، کسی بھی ایک کے جسم کے اوپر زخم کا نشان نہیں تھا، تو پھر یہ اتنی بڑی تعداد میں مردہ چمگادڑیں کہاں سے آ گئیں؟ ان ماہرین کی طرف سے ایک مفروضہ تو یہ دیا گیا ہے کہ شاید یہ تمام چمگادڑیں سردی کی وجہ سے ہلاک ہو گئی ہیں۔ یہ مفروضہ سننے میں تو اچھا ہے، لیکن اس مفروضے کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اہل یہود کی بستی دنیا میں کس جگہ پر قائم ہے، اس خطے میں کس حد تک گرمی پڑتی ہے، کس حد تک سردی پڑتی ہے، یہ ہر کوئی جانتا ہے۔ یہ ایک گرم علاقہ ہے اور اس بات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس علاقے میں اس حد تک اتنی شدت کے ساتھ سردی پڑے کہ ہوا میں اڑتے پرندے مردہ ہو کر زمین پر جا گریں۔ اب ایک طرف تو اس واقعے کی سائنسی توجیحات سامنے لانے کی کوشش کی جا رہی ہیں، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ مجبوری کی حالت میں سائنسی توجیحات بنانے کی کوشش کی جا رہی ہیں، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ دوسری طرف اہل یہود کی بستی کا ہی ایک اخبار بریکنگ اسرائیل نیوز اس واقعے کی ایک مذہبی توجیہ لے کر سامنے آیا ہے۔ اس اخبار نے اپنی حالیہ رپورٹ میں بائبل کی کچھ آیات کو کوٹ کیا ہے۔ بائبل کی ان آیات کو ہائی لائٹ کر کے اس اسرائیلی اخبار نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ تل ابیب میں مردہ چمگادڑوں کی بارش قیامت کی ایک نشانی ہے۔ بائبل کی یہ آیات بتاتی ہیں کہ اللہ رب العزت قیامت سے پہلے انسانوں کو ختم کر دیں گے، پرندوں کو ختم کر دیں گے، سمندر میں موجود آبی حیات کو ختم کر دیں گے۔ اور اگر ہم بائبل کی ان آیات کی روشنی میں موجودہ حالات و واقعات پر ایک نظر ڈالیں تو یہ تمام باتیں سچی ثابت ہوتی نظر آتی ہیں۔ مہلک وبا نے اس وقت انسانوں کا کیا حال کیا ہوا ہے۔ ایک بڑی تعداد میں لوگ اس وبا کے ہاتھوں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک دم سے تل ابیب کے اوپر مردہ پرندوں کی ایک بارش ہو جاتی ہے، تو کیا آپ اس سب کو محض حسن اتفاق کہیں گے؟ بالکل بھی نہیں۔ اسرائیل کا یہ اخبار دعویٰ کرتا ہے کہ اس واقعے کی سائنسی توجیہ بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ صرف اور صرف قیامت کی ایک نشانی ہے۔ اس کا حوالہ بائبل کی تعلیمات میں موجود ہے، بائبل کی آیات اس کے بارے میں بہت پہلے سے اشارہ کر چکی ہیں، لہٰذا اس واقعے کی صرف اور صرف مذہبی توجیہ بنتی ہے جو اس اخبار نے شائع کر دی ہے۔ اب یہاں پر ایک انتہائی اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم سب لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ عیسائیوں نے اور یہودیوں نے اپنی مذہبی کتابوں میں تحریفات کی ہیں۔ ان تحریفات کی روشنی میں یہ بات کیسے مان لی جائے کہ قرب قیامت کی جو نشانی بائبل کے طور پر اس وقت ہمارے سامنے آئی ہے وہ بات سچی بھی ہے یا نہیں؟ دوستو، اس کا جواب یہ ہے کہ عیسائیوں اور یہودیوں کی مقدس کتابوں کے اوپر ریسرچ کرنے والے ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ عیسائیوں اور یہودیوں نے اپنی مذہبی کتابوں میں صرف ان حصوں میں تحریفات کی ہیں جہاں پر ان کے لیے خاص قسم کے احکامات تھے۔ ان لوگوں نے صرف اور صرف احکام الہی میں تحریفات کرنے کی کوشش کی ہے۔ ان دونوں ادیان کی مذہبی کتابوں میں جہاں پر بھی قیامت کی نشانیوں کے بارے میں بات کی گئی ہے وہاں کسی بھی قسم کی تحریف نہیں کی گئی۔ جب ان مذہبی کتابوں میں چھیڑ چھاڑ یا تحریفات کی جا رہی تھی تو اس وقت قیامت کی نشانیوں اور آنے والے زمانوں کے بارے میں دی گئی پیشن گوئیوں کے ساتھ کسی بھی قسم کا رد و بدل نہیں کیا گیا۔ ان تمام باتوں کو غیر اہم سمجھا گیا۔ اب اگر ان ماہرین کی اس بات کو سچ مان لیا جائے تو پھر یہودیوں کے مطابق قیامت کی علامات کبریٰ کا آغاز ہو چکا ہے۔ اگر ہم حدیث مبارکہ کی روح سے بات کریں تو پھر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ کے مطابق قرب قیامت سے پہلے انسان جانوروں کی طرح مریں گے اور گردن توڑ بخار عام ہو جائے گا۔ اسی طرح حدیث مبارکہ میں قیامت کی علامات کبریٰ میں ظہور امام مہدی علیہ السلام، نزول حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور خروج دجال بھی موجود ہیں۔ کئی مسلمان علماء دین کا یہ ماننا ہے کہ مسلمانوں کے لیے قیامت کی علامات کبریٰ کا آغاز امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے ہوگا۔ امام مہدی علیہ السلام کا ظہور اپنی ذات میں قیامت کی ایک بڑی نشانی ہوگی۔ اس کے بعد ایک چین میں، ایک سیریز میں قیامت کی تمام بڑی بڑی نشانیاں
نشانیاں ایک ایک کر کے پوری ہوتی چلی جائیں گی۔ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے بعد قرب قیامت کی دوسری بڑی نشانی ہوگی دجال کا خروج۔ اس کے بعد تیسری بڑی نشانی ہوگی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا زمین پر دوبارہ نزول۔ کچھ علماء دین ان سارے واقعات میں بیت المقدس کی دوبارہ فتح کو بھی ایک بڑی نشانی کے طور پر دیکھتے ہیں۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں قرب قیامت سے پہلے بیت المقدس کی فتح مسلمانوں کے ہاتھوں، یہ خبر کئی اسناد کے ساتھ موجود ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو امام مہدی علیہ السلام کا، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے لشکر کا سپاہی بننے کی توفیق عطا فرمائیں۔ ہم سب کو فتنوں کے دور میں اپنے دین کی خدمت کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائیں۔ اس مشکل دور میں اپنے لیے جنت کا راستہ سیدھا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں، اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔